अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं नैन क्लब टीवी न्यूज़। हम इस वक्त मौजूद है सुहाना कंपाउंड में, जहां पर शिया मकतब फ़िक्र के उलमा की तरफ से और उनके लीडरान की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई, जिसमें वसीम रिजवी के ताल्लुक से ये बात स्पष्ट की गई कि वसीम रिजवी का शिया मसलक से कोई ताल्लुक नहीं है। यहाँ पर जनाब मौलाना अली असगर हैदरी मौजूद थे। उन्होंने इस बात को स्पष्ट किया कि आखिर मुसलमान ये बात क्यों नहीं समझ रहे हैं कि कुरान शरीफ के बारे में बुरा अल्फाज कहने वाला कोई भी शख्स हो, उसका इस्लाम से ही कोई ताल्लुक़ नहीं है, तो शिया मसलक से वसीम रिजवी का ताल्लुक़ होने की बात ही कहाँ पैदा होती है। इसके अलावा यहाँ पर जनाब अयाज एहसन भी मौजूद थे। उनका कहना है कि जल्द ही शिया मकतब फ़िक्र के उलमा का एक पूरा डेलीगेशन मुमरा पुलिस स्टेशन जाएगा, जहाँ पर वसीम रिजवी की वसीम रिजवी के खिलाफ FIR दर्ज करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन यहाँ पर उम्मीद लगाई गई है कि शायद पुलिस इस FIR को दर्ज ना करे, क्योंकि कहीं ना कहीं संविधान का सहारा लिया है वसीम रिजवी ने। इसके साथ ही मुमरा शहर के तमाम मसलक से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों से हम ये अपील करेंगे कि इस मामले में शिया मकतब फ़िक्र के उलमा का साथ दें, क्योंकि वो खुद आलमी सतह पर इस कोशिश में लगे हुए हैं कि वसीम रिजवी के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, क्योंकि इस मल्लून ने जो कोशिश की है वो तमाम आलमी इस्लाम पर चोट करने की एक बहुत बड़ी साजिश है। वो लखनऊ से वसीम रिजवी, जिन्होंने रिट पिटीशन दाखिल किया है सुप्रीम कोर्ट में कि कुरान में से 26 आयतों को हटा दिया जाए, और उस पर ऑब्जेक्शन लिया हुआ है उन्होंने। जबकि आपको अच्छी तरह पता है कि कुरान की शान में गुस्ताखी कोई मुसलमान या किसी मुसलमान में, हमारे जो 72 फ़िरके हैं उनमें से कोई भी फ़िरका कुरान के एहतराम में अगर गुस्ताखी हो तो वो कबूल नहीं करेगा। शिया जमात इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करती है और वसीम रिजवी उस पर लानत करती है। और हमारे उलमा, इस सिलसिले में हमारी इस बारे में बातचीत हुई कि शिया जमात के तौर तरीक़े से एक बार मीडिया को ये ज़ाहिर कर दिया जाए कि वसीम रिजवी का शिया जमात से कोई लेना देना नहीं है। ऐसे बहुत सारे मामलों में वसीम रिजवी ने इससे पहले भी एतराज़ात दिखाए हैं और खलफशार पैदा करने की कोशिश की उम्मत मुस्लिमा में। तो हमारी ये कोशिश है कि इत्तेहाद कायम रहे। शिया जमात अपनी तरफ से ये ऐलान करती है कि वसीम रिजवी का हमारी शिया जमात से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि वो इंसान ही नहीं हो सकता जो कुरान की तरफ उंगली उठाए। कुरान जो है वो एहतराम के लिए, सिर्फ मुसलमान के लिए एहतराम के काबिल नहीं, तमाम मज़हब व मिल्लत के लोग उसका एहतराम करते हैं। जिस तरीके से एक मुसलमान गीता को भी एहतराम करता है, किसी भी किताब को वो एहतराम की नज़र से देखता है, तो उसी तरीके से मुसलमानों की किताब जो है कुरान, उसको हर मज़हब के लोग एहतराम से देखते हैं और एहतराम से नाम लेते हैं। तो ऐसी किताब पर उंगली उठाकर वसीम रिजवी ने न कि मुसलमान न होने का दावा, समझ लीजिए, मजबूत हो चुका है कि वो मुसलमान नहीं है जो कुरान की तरफ उंगली उठाए। तो आप लोगों से ये पुरज़ोर गुजारिश है कि उसे शिया जमात से ना जोड़कर एक ऐसे मलून की शक्ल में देखा जाए जो कि इंसानियत का दुश्मन है और इस्लाम का दुश्मन है। अभी इसके बाद दिगर हमारे उलमा यहाँ मौजूद हैं, अपनी अपनी राय वो इस पर पेश करेंगे। आज के इस प्रेस की गर्ज़ गायत जिसे बरादर अयाज एहसन साहब ने पेश कर दिया, मुमरा कौसा शिया इस्ना श्री जमात के ज़ेरे इंतज़ाम ली गई ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, हमारे नज़दीक वसीम रिजवी कोई मसला नहीं है, कीड़े मकोड़ों की कोई हैसियत नहीं होती। लेकिन जैसे एक वायरस इस वक्त पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिए हुए है, तो उस वायरस की कोई हैसियत नहीं, वो नज़र भी नहीं आता, लेकिन नुकसान पूरी इंसानियत को पहुंच रहा है। इसकी बुनियाद पर बचना बहुत ज़रूरी करार दिया गया। उसी तरह वसीम रिजवी भी एक कीड़ा मकोड़ा है, इससे ज़्यादा उसकी हैसियत नहीं है, उसे आप लोग कोई अहमियत मत दें, बल्कि ये सोचें कि उसका ये जरासीम चूँकि मुसलमानों के फ़िरक़ों में इख्तलाफ का सबब बनेगा, और वो इत्तेहाद जो ख़ास तौर पर मैं इस वक्त मुमरा कौसा में देख रहा हूँ, ये पूरे महाराष्ट्र और रसूल बिलाद का एक ऐसा गुलदस्ता है मुमरा, जहाँ हर मज़हब एक दूसरे के लिए और एक दूसरे के मफाद के साथ खड़ा हुआ है। हर मज़हब एक दूसरे के अक़ीदे को समझ रहा है। बड़ी क़ुरबतें हुई हैं बहुत सारे मकामात पर, हत्ता कि इसी मुमरा में कुल जमाती तंजीमों के हवाले से उन हुकूक़ पर भी तमाम मुसलमान एक साथ खड़े हुए नज़र आए
کہ جن حقوق پر سارے مسالک کے یہاں مسائل نہیں ہیں پھر بھی مسلمانوں کے حق کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر آئے. مجھے افسوس یہ ہونا پڑتا ہے کہ کیا آج ہمیں شیعہ ہونے کے ناطے یہ بتانا پڑے گا کہ وسیم رضوی کا شیعہ ہونے سے کوئی تعلق نہیں ہے؟ کیا مسلمانوں کو یہ مسئلہ نہیں معلوم ہے کہ وہ کسی بھی گھرانے سے ہو اگر قرآن مجید کے خلاف بولتا ہے تو اس کی حیثیت آیت اللہ خمینی کے فتوے کی روشنی میں واجب القتل کی ہے. دونوں کے درمیان صرف فرق اتنا ہے کہ سلمان رشدی نے اسے معاذ اللہ شیطانی آیات کہا تھا، اس نے آتنکی آیات کہا ہے. یہی اتنا ہے. اور جو لوگ کچھ مولوی حضرات ہیں ہمارے مسلک سے ہٹ کر جو اس کو وسیم رضوی کے ایجنڈے کے تحت ہوا دے رہے ہیں وہ شیعہ شیعہ کہہ رہے ہیں. میں فقط ایک ہی جملہ ہاتھ جوڑ کے کہوں گا کہ سلمان رشدی شیعہ نہیں تھا، ضرور غیر شیعہ کے کسی نہ کسی فرقے سے آیا تھا، سنی رہا ہو، دیوبندی رہا ہو، اہل حدیث رہا ہو، کوئی بھی فرقے کا رہا ہو. شیعہ تو نہیں تھا نا، لیکن کبھی کسی شیعہ کی طرف سے آواز نہیں آئی کہ یہ فلاں مسلک سے تعلق رکھتا ہے، کیونکہ شیعہ جانتا ہے کہ قرآن کے خلاف بھونکنے والا واجب القتل ہے، ایسی بے حرمتی کرنے والا، کیونکہ ایک ایک آیت کی ضمانت اللہ نے اپنے حوالے کی ہے. اور یہ جو اس نے کمبختی کی ہے ہندوستان کی عدالت نہیں طے کر سکتی کہ قرآن حکیم کیا ہے، کیونکہ ہندوستان کی عدالت ایک ملک کی عدالت ہے اور قرآن عالمین کی عدالت ہے. قرآن کا مقابلہ آج ہماری عالمی عدالتیں بھی نہیں کر سکتی. اور سب سے بڑی چیز یہ یاد رکھیے گا کہ عدالتوں کا نظام جو قرآن حکیم نے پیش کیا ہے، ہم آج بھی قرآن مجید کو چیلنج بنائے ہوئے اس نے سستی شہرت کے لیے سپریم کورٹ میں یاچکا دائر کر کے شہرت لینے کی کوشش کی ہے، ورنہ یہ مسائل علمی تھے. اگر اسے کچھ جاننا ہوتا، سمجھنا ہوتا تو یہ نجف جاتا، قم جاتا، سعودی جو ہے یونیورسٹی جاتا، جامعہ ازہر مصر جاتا، اسلام کے جتنے مراکز ہیں وہاں جاتا، لیکن اس کا مقصد اختلاف پیدا کرنا تھا. میں آپ تمام صحافی حضرات سے، تمام پترکار بندھوؤں سے میں یہ اپیل کرتا ہوں کہ آپ زیادہ سے زیادہ اس سازش کو اسی طرح ناکام بنائیے جس طرح سے کورونا کو ناکام بنانے والے کورونا یودھا بن گئے. آپ بھی انسانیت کے یودھا بنیے اور ایسی کسی بھی سازش کو ناکام کرنے میں آپ ملت کی مدد کیجئے. یہ آپ کا اس وقت سب سے بڑا حق ہے. اور اب اسی کے ساتھ ہمارے دیگر اکابر ایک بات ہے کہ سوشل میڈیا پر ایک مانگ ہو رہی ہے تمام فرقوں سے، مطلب شیعہ فرقے سے اپیل کی جا رہی ہے کہ وسیم رضوی کے خلاف اپنے اپنے مقامی پولیس اسٹیشنوں میں FIR درج کرنے کے لیے شیعہ حضرات آگے آئے. تو اس اپیل کو کتنی آپ توجہ دے رہے ہیں، اس پر کیا عمل کر رہے ہیں، کچھ اس کو رسپانس ہے آپ لوگوں کی طرف سے؟ جی پورا ہے. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جب ہر جگہ پر یہ مسائل سارے مسلک کے ایک ہیں تو یہ ایک الگ سے ہیڈنگ کیوں دی جا رہی ہے کہ شیعہ آگے آئیں؟ قرآن جب سب کا ہے، حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک، تو یہ شیعہ حضرات کو آگے لانے کا مطلب بار بار یہ کیوں سازش کی جا رہی ہے کہ شیعہ آگے آ کے بتائیں کہ وہ شیعہ نہیں ہے، جب قرآن بتا رہا ہے وہ شیعہ نہیں، اہل بیت بتا رہے ہیں وہ شیعہ نہیں، ہمارے مراجع بتا رہے ہیں وہ شیعہ نہیں، تو یہ لفظ بار بار کیوں تکرار ہو؟ علماء کونسل مولانا محمود دریابادی صاحب نے اپنا لیٹر جاری کیا، اس میں بھی انہوں نے ایک بات کی کوشش کی کہ اوپر لکھتے ہیں سید وسیم رضوی سابق شیعہ وقت چیئرمین، اس وقت اس کو سابق شیعہ لکھنا چاہیے. سابق شیعہ چیئرمین کیوں؟ سابق شیعہ ہے وہ، لیکن یہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. ہاں میں ایک اور کہوں گا کہ مولانا محمود دریابادی صاحب نے نیچے اس لیٹر میں نوٹ لگایا، آپ کی اطلاع کے لیے بتا دوں، علماء کونسل کا آپ لوگ فائنڈ آؤٹ کر لیجئے، اس میں انہوں نے نوٹ لگایا کہ شیعہ مکتب نے اسے خارج کر دیا. جب علماء کونسل یہ لکھ رہی ہے تو آپ لوگوں کے لیے وہ سب حجت ہے. جہاں جہاں مسلمان پولیس اسٹیشنوں میں جائیں گے، شیعہ نمائندے اور علماء اور شیعہ ہمارے کاریہ کرتا ہر جگہ ساتھ ساتھ جائیں گے. جہاں قرآن کا مسئلہ ہوگا شیعہ مسلمان ہے، صرف مسلمان ہے، اور جب قرآن سے آگے ہٹ کے دینیات کا مسئلہ آئے گا تب سنی دینیات ہوگی، تب شیعہ دینیات ہوگی. قرآن سب کا ایک ہے اور سب کو جانا پڑے گا ساتھ. قرآن کو لے کر جو اس نے 26 آیتوں کے لیے سپریم کورٹ میں عرض ڈالے گی، آپ کی جانکاری بتا دوں کہ سب سے پہلے رضا اکیڈمی نے ہی سپریم کورٹ میں اس کی اپیل کے خلاف ایک اپیل ڈالی ہے. تو کیا اپنے بورڈ شیعہ بورڈ کی طرف سے بھی کوئی قانونی لڑائی لڑ رہا ہے اس کے خلاف؟ ہاں مجھے اس کا علم نہیں ہے جو آپ اطلاع دے رہے ہیں، لیکن جب ایسا عمل رضا اکیڈمی وغیرہ نے کیا، حتیٰ کہ جب ایک مرتبہ آزاد میدان کے اندر رضا اکیڈمی نے اختلاف کر کے
हॉलैंड के कार्टूनिस्ट के साथ अपना अलग प्रोग्राम किया था, तब भी अली असगर हैदरी ने अपना बयान जारी करके कहा था रजा एकेडमी के साथ अली असगर हैदरी है। तो ऐसे तमाम, अभी भी मैं कह रहा हूं कि अगर रजा एकेडमी ने ये जो आप बता रहे हैं याचिका दायर की है, तो इस याचिका के साथ पूरा शिया मजहब रजा एकेडमी के साथ खड़ा हुआ है। बिल्कुल किया है। हमारा सबसे बड़ा, देखिए हमारे यहाँ फतवे का जो मामला है, एक मुज्तहिद होता है, यानी मतलब सुप्रीम, उसके अलावा फ़िक़ा के और दूसरे भी हैं, उसमें आपको अख्तियार है। हमारे सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सिस्तानी मदजिल्लाह इस वक्त इराक़ में है, जिनसे पोप फ्रांसिस अभी मिल के गया है। उन्होंने आज नहीं, तकरीबन ये गुज़श्ता बरस के अंदर आयतुल्लाह बशीर नजफ़ी और आयतुल्लाह सिस्तानी दोनों के यहाँ से इसके खारिज इस्लाम और खारिज शियत होने के मकतूब मौजूद हैं। लिहाजा ये फतावे आ चुके हैं और फतवा देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जो इंसान कुरान के खिलाफ ऐसा काम कर दे, उसे इस्लाम खुद निकाल देता है, मुफ्ती क्या निकालेगा। जिस तरह से उन्होंने सर एक तीर से तीन शिकार करने की कोशिश की, शिया और सुन्नी मसलक में झगड़ा लगाने की कोशिश की है, प्लस हिंदू और मुसलमानों में, और प्लस अपनी पार्टी को फ़ायदा पहुंचाने की। तो आखिर क्यों आलमी सतह पर भी, जैसे आपने अभी मुज्तहिद की बात की, तो आलमी सतह पर क्यों पहले से उन्हें खारिज नहीं किया गया, अब कहीं जाके आवाज़ उठ रही है जब एक बड़ी आग लगने का खदशा पैदा हुआ। आपको मेरे सवाल का पूरा जवाब नहीं मिला। अभी मैंने कहा कि गुज़श्ता बरस दे चुके हैं। वो तो जब ये करके कमीनगी सामने आया तब वो फतवा साथ उसके उभर के आया, वरना फतवा उसको पहले दिया जा चुका। अयाज भाई, व्हाट अबाउट एफआईआर? देखिए, कल भी एक डेलीगेशन किया था पॉलिटिकल पार्टी का, आप भी उसमें थे जी। तो कुछ गाइडलाइन का हवाला दिया गया, कुछ प्रोसीजर का हवाला दिया गया और एफआईआर करने के लिए 7 दिन का टाइम लिया गया, ऐसा बोला गया। क्यों नहीं होती एफआईआर ऐसे मामले में जब रिलीजियस सेंटिमेंट जो है ये इतने बड़े पैमाने पर हर्ट किए जाते हैं, दुखाए जाते हैं, धार्मिक भावनाएं दुखाई जाती है, लेकिन उस मामलों में जब शिकायत करने जाओ तो ये प्रोसीजर और गाइडलाइन की बात करके उसको टाला जाता है। तो क्यों नहीं इस पर जो है मुत्तहिद होकर के सभी लोगों को आवाज़ उठानी चाहिए और वो क्यों नहीं हो रहा है? देखिए, कल मैं एनसीपी के डेलीगेशन के साथ एक पॉलिटिशियन के हिसाब से गया था, और आज ये है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैं शिया जमात का सदर होने के नाते और उलेमाओं के साथ यहाँ हाजिर हूँ। इसमें सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ, एफआईआर की जो शक्ल है, तो गालिबन सुप्रीम कोर्ट में अगर कोई पिटीशन लीगल पॉइंट्स के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर किसी ने रिट सुप्रीम कोर्ट में अगर डाली है किसी चीज़ पर, तो उस पर एफआईआर होने के मुमकिनात कम है। वजह यह है कि वो मैटर पेंडिंग में है सुप्रीम कोर्ट में। हाँ, ये हम कोशिश कर सकते हैं कि इस पर एफआईआर लॉन्च हो जाए, लेकिन ये शक्ल उस सूरत में हो सकती थी कि इससे मुनफरिद, इस मौजू से हटकर कोई मौजू पर अगर वसीम रिजवी ने कहा है तो उस पर वो एफआईआर लॉन्च हो सकती है। लीगली उस मैटर पर इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि मैटर अभी पेंडिंग में है सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में अगर वो निकाल लग जाएगा उसका, या वो याचिका खारिज हो जाए, या उस पर फैसला हो जाए, उसके बाद हम उसको अलग से एक एफआईआर की शक्ल दे सकते हैं। लेकिन गालिबन इस सूरत में पुलिस भी थोड़ी सी डिप्लोमेटिक चलेगी, क्योंकि उनके लिए भी एक मजबूरी है कि अगर लीगल एक्सपेक्ट सुप्रीम कोर्ट से जब तक गाइडलाइंस के हिसाब से उनको लीगल एडवाइज़र से एडवाइस लेकर ही उस पर एफआईआर की शक्ल तैयार करनी होगी। यहाँ से भी रफीक चाचू इंशाअल्लाह अभी पूरा हमारा वफद जो है मुमरा पुलिस स्टेशन जाएगा, और कोशिश हम भी करेंगे कि वसीम रिजवी के ख़िलाफ़ एफआईआर दर्ज हो। वहाँ से जवाब क्या मिलता है वो अभी आपको वहाँ पहुँचने के बाद बताया जाएगा। डीसीपी साहब से हमको इंशाअल्लाह मुतमईन है हम कि इस तरीके की कार्रवाई वो आगे बढ़ाएंगे, और अभी सीनियर साहब से भी मेरी बात हुई कि इसके बाद फ़ौरन हमारा मेमोरेंडम उमरा पुलिस स्टेशन को जाएगा उलेमाओं के साथ। मौलाना अभी इस वक्त जो देखिए इज्तिमाई तौर पर मुमरा के, खासतौर पर हम लोग मुमरा में कर रहे हैं, तो मुमरा के तमाम मसलों के मुसलमानों से क्या अपील की जाती है कि इस तरह का बयान दें? ये हमारे नमाज जुमा के पेशमा में है, और ये 5 वक्त नमाज पढ़ाते हैं हमारे मौलाना अज़हर साहब, सज्जादी साहब यहाँ के प्रॉपर हैं। आप इनकी एक एक बाइट लीजिए क्योंकि ये बिलोंग करते हैं। आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलाम अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। मैं पहली बार प्रेस के सामने आया हूँ चूँकि ये ऐसा मसला है कि हर मुसलमान के लिए वाजिब हो गया कि वह आवाज़ उठाएं। कुरान के ख़िलाफ़ अगर कोई बोल रहा है तो हर मुसलमान पर
بلکہ میں کہوں گا ہر انسانیت پر واجب ہے کہ وہ اس کے خلاف آواز اٹھائیں، چونکہ قرآن مجید ایسی کتاب ہے کہ جس کے لیے خود اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، سورہ بقرہ کی پہلی آیت ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ ایسی کتاب ہے کہ جس کے اندر کوئی شک و شبہہ نہیں ہے، کسی شک و شبہہ کی گنجائش نہیں ہے۔ چونکہ آیات قرآنی کے سلسلے میں گفتگو کی ہے، قرآن کے حوالے سے اگر کسی نے قرآن مجید کی ایک آیت سے انکار کیا تو اس نے گویا پورے قرآن کا انکار کیا ہے، اور جو بھی منکر قرآن ہے وہ دین سے خارج ہو جاتا ہے، وہ مرتد ہے۔ تمام فرقوں کی نگاہ میں یہ مسئلہ ہے، اور قرآن مجید خود کہہ رہا ہے لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، قرآن مجید میں باطل کسی بھی طرف سے نہیں آ سکتا ہے، نہ سامنے سے نہ پیچھے سے، یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ کبھی کسی وقت بھی جب سے یہ قرآن نازل ہوا ہے کوئی اس کے اندر کچھ آیات اپنی طرف سے داخل نہیں کر سکتا ہے اور نہ ہی کم کر سکتا ہے۔ اس کے لیے بھی قرآن نے کہا ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے اس ذکر کو یعنی قرآن مجید کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ تو کیسے ممکن ہے کہ جس کی حفاظت کرنے والا، جس کا محافظ خود اللہ تعالیٰ ہے، اس کے اندر کہیں سے کوئی تحریف ہو جائے؟ ہم شیعہ اثنا عشری اعلان کر رہے ہیں کہ ہم کبھی تحریف قرآن کے قائل نہیں تھے اور نہ ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ کچھ لوگوں کی طرف سے یہ الزام ہمیشہ لگایا گیا کہ شیعوں کا قرآن 40 پارے کا ہے۔ عقل سے بھی سوچنا چاہیے، مسجدوں میں جا کے دیکھیے، جہاں پہ قرآن بکتا ہے وہاں پہ دیکھیے، کبھی قرآن 40 پاروں کا نہیں تھا۔ یا وسیم رضوی نے جیسے جو دوسری کلپ بھیجی ہے اس میں یہ کہا ہے کہ مولائے کائنات نے جو قرآن پیش کیا تھا اس کو خلفاء نے قبول نہیں کیا۔ وہ کون سا قرآن تھا؟ وہ یہی قرآن تھا، کوئی دوسرا قرآن نہیں تھا۔ صرف فرق یہ تھا کہ مولائے کائنات نے شان نزول بیان فرمایا تھا اور آیات کی تفسیر بھی بیان فرمائی تھی، لیکن قرآن یہی قرآن ہے، اور مولائے کائنات کے ارشادات نہج البلاغہ میں موجود ہیں، ہمارے ائمہ طاہرین کے بھی ارشادات موجود ہیں۔ تو میں وسیم رضوی سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ خلفاء نے داخل کیا، ٹھیک ہے خلفاء نے داخل کر لیا، لیکن چوتھے نمبر پہ مولائے کائنات آئے، پانچویں پہ امام حسن آئے، پھر امام حسین آئے، پھر ہمارے ائمہ کا سلسلہ باقی رہا ہے۔ ان ہمارے اماموں نے کہیں پر کوئی بات نہیں کہی ہے کہ اس قرآن کے اندر کچھ آیات کا اضافہ کیا گیا ہے، بلکہ اس قرآن کی ہمارے تمام اماموں نے فضیلت بیان کی ہے، عظمت بیان کی ہے۔ اور دوسرے یہ آج کی بات نہیں ہے، اس سے پہلے بھی وسیم رضوی کو کیا معلوم کہ قرآن کے اندر یہ 26 آیتیں کون سی ہیں اور ان کے اندر کیا بیان کیا گیا ہے جو عربی نہ جانتا ہو۔ بڑے بڑے علماء جن کی ساری زندگی گزر رہی ہے اسی میں پڑھانے میں پڑھنے میں، وہ تمام پورے قرآن کو نہیں سمجھ سکتے ہیں، تو یہ وسیم رضوی کیسے سمجھ جائے گا جس کو عربی بھی نہیں معلوم ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو کسی نے تیار کر کے یہ آیات دی ہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہ 26 آیات، وہ 26 آیات جو یہ آ رہا ہے کہ 57 مراکز یا اداروں کی طرف وہ 26 آیات بھیجی گئیں، ان کا جواب ابھی تک نہیں مل سکا ہے۔ کس ادارے کو بھیجا ہے ہم لوگوں کو اطلاع تو نہیں ہے۔ ہم اب بھی چاہتے ہیں وہ 26 آیات ہم لوگوں تک پہنچے تاکہ ان 26 آیات کا مدلل جواب دیں جو یہ کہہ رہا ہے کہ ان آیات میں دہشت گردی کو بڑھاوا دیا گیا ہے۔ نہیں، بڑھاوا نہیں دیا گیا ہے۔ میں سمجھ رہا ہوں جن آیات کی طرف وہ اشارہ کرنا چاہ رہا ہے، نہیں، آیات میں بڑھاوا نہیں دیا گیا ہے۔ جہاں پہ یہ کہا گیا ہے کفار کو قتل کر دو، ایسے ہی نہیں کہا گیا کفار کو قتل کر دو بے گناہ کو، بلکہ وہاں پہ کہا گیا ہے کہ اگر تمہارے مقابل میں آئیں، تم سے لڑنے کے لیے آئیں، تم سے جنگ کرنے کے لیے آئیں، تمہیں قتل کرنے کے لیے آئیں تو تم انہیں قتل کر دو۔ یہ تو فطرت انسانی ہے، فطرت انسانی نہیں بلکہ حیوانات کی بھی فطرت میں ہے، جانوروں کی بھی فطرت میں ہے۔ آپ اسے جانور کو ماریں گے تو جانور دفاع کرے گا؟
یا نہیں؟ تو اسلام نے دفاع کا حکم دیا ہے، ایسا نہیں ہے کہ قرآن مجید کے اندر یہ آیات جو ہے حکم دے رہی ہوں۔ اور اسی طرح سے اس سے پہلے بھی ہوا ہے کہ اسرائیل نے بہت پہلے ریڈیو پر یہ شروع کیا تھا، وہ آیات جو یہودیوں کے خلاف ہے اس میں ترمیم کرنے کی کوشش کی تھی اور اس میں تحریف کرنے کی کوشش کی تھی۔ بعض سادہ لوح ضمیر فروش مسلمان بھی ممالک بھی اپنے ریڈیو سے ان کے پروگرام کو نشر کرنے لگے تھے، بعد میں انہیں پتہ چلا تھا کہ نہیں، یہ تو ہمارے خلاف کام ہو رہا ہے، قرآن میں تحریف کی جا رہی ہے۔ تو قرآن خود کہہ رہا ہے، وسیم رضوی کیا، پوری کائنات، پورے جنات و انسان اکٹھا ہو جائیں گے کہ قرآن میں تحریف کریں تو تحریف نہیں کر سکتے ہیں۔ قرآن خود کہہ رہا ہے، قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَٰذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا۔ قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ اگر تمام جنات و انسان اکٹھا ہو جائیں، وہ اس قرآن کا جواب لانا چاہیں تو بھی اس قرآن جیسا لا یاتون بمثلہ نہیں لا سکتے ہیں۔ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا، چاہے بعض کے لیے پشت پناہ ہو جائیں، مددگار ہو جائیں، مدد کرنے والے ہو جائیں، تو بھی قرآن مجید کا وہ جواب نہیں لا سکتے ہیں۔ تو جب قرآن مجید خود کہہ رہا ہے، ٹھیک ہے، ہمارا فریضہ ہے، ہم پر واجب ہے کہ اگر کوئی قرآن کے خلاف آواز اٹھائے ہم میدان میں آئیں، جواب دینے کے لیے آئیں، اور اسی لیے ہم میدان میں آئے ہیں، ورنہ ہم کبھی کسی پریس میں نہیں آئے۔ لیکن یہاں پر ہر مسلمان پر واجب ہو گیا آئے اور جواب دے۔ وسیم رضوی تنہا نہیں ہے، اس کے پیچھے پوری ایک کمیٹی ہے جو کام کر رہی۔ بہت پہلے کلکتے میں، نام نہیں لوں گا، کسی نے انہی 26 آیات کو پیش کیا تھا، لیکن ہماری حکومت نے خارج کر دیا۔ اب بھی ہم اپنی حکومت سے یہی درخواست کرتے ہیں اور اپنی حکومت سے یہی امید بھی رکھتے ہیں، توقع بھی رکھتے ہیں کہ اس طرح کی کبھی بھی بات اٹھے، چاہے وسیم رضوی کی یہ عرضی ہو، اپیل ہو، یا کسی بھی شخص کی عرضی ایسی ہو کہ جس سے اتنے افراد، اتنے انسانوں کی دل آزاری ہو، ایسی عرضی کو خارج کر دینا چاہیے۔ اور ہمیں اپنی حکومت سے امید بھی ہے کہ ایسی عرضی کو خارج کر دے گی۔ کوئی بھی حکومت نہیں چاہتی ہے کہ اس کی حکومت میں لوگوں میں انتشار ہو، لوگوں میں اختلاف ہو، کیونکہ اگر یہ عرضی بڑھتی رہے گی تو یقیناً انتشار ہوگا۔ کوئی بھی مسلمان خاموش نہیں بیٹھے گا، واجب ہے اس پر گھر سے باہر نکلنا، اور یہ ایسا انتشار ہوگا، ایسا اختلاف ہوگا کہ جسے کوئی کنٹرول نہیں کر سکے گا۔ وسیم رضوی مرد آباد، مرد آباد، مرد آباد، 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 وسیم رضوی مرد آباد۔ یہ ہے وسیم لعنتی، سنی ہے وسیم لعنتی رشدی ہے، شیعہ ہے نہ سنی ہے، وسیم لعنتی رشدی ہے، شیعہ ہے نہ سنی ہے، وسیم لعنتی رشدی ہے، شیعہ ہے نہ سنی ہے، وسیم لعنتی رشدی ہے۔ آگے لو نا، آگے لو نا، اور